نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمامي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافی یوم النشور محسن انسانیت اسوہ آدمیت قائد الانبیاء محبوب کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ و صحابہ و بارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی محتشم سامعین حضرات، آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات. یہ موضوع ہم نے اس سے قبل تین قسطوں میں بیان کیا ہے. پہلی دو قسطیں کتابی شکل میں شائع بھی کی گئی، آج یہ چوتھی قسط ہے. قرآن مجید برہان رشید کا فہم، اس پر عمل کرنے کے لیے ضروری ہے. اس کے فہم کے سلسلے میں فہم کے حصول کی کوشش بھی ہونی چاہیے اور صحت مند فہم کی شناخت بھی ہونی چاہیے. قرآن مجید برہان رشید کی تبلیغ، اس کی تعلیمات کو عام کرنا، یہ اس وقت سب سے بڑی ہماری ذمہ داری ہے. بندہ ناچیز خالق کائنات جل جلالہ کا بے حد مشکور ہے کہ ہم نے اپنے قرآن و سنت کے پروگراموں کے تسلسل کو بڑھاتے ہوئے یکم اپریل سے لے کر 10 اپریل تک تعلیم قرآن و سنت کورس کا اہتمام کیا اور پتوں کی میں روزانہ نماز عشاء کے بعد 9 بجے سے لے کر 10:15 بجے تک ہماری کلاس ہوتی رہی. اللہ کے فضل سے ہزاروں لوگوں نے قرآن مجید برہان رشید کی اس دعوت کو سنا. گزشتہ رات ہمارا آخری سبق تھا اور پتوں کی کمیٹی گراؤنڈ میں بہت بڑا اجتماع تھا جس میں ہم نے 10واں سبق مکمل کیا. تو یہ قرآن و سنت کی دعوت کا ایک تحفہ ہے جس کو ہم پوری دنیا میں پھیلانا چاہتے ہیں. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ اس اچھی تمنا کو برابر فرمائے اور قرآن مجید برہان رشید کا سوز ہمیں گھر گھر بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. مفہوم قرآن بدلنے کی واردات، اس کا تعارف تو یقیناً ان حضرات کو ہوگا جو اس سے قبل کی تین قسطیں سن چکے ہیں کہ قرآن مجید برہان رشید کا لفظی ترجمہ غلط کرنے کی بجائے ترجمہ صحیح کرتے ہوئے قرآن مجید سے اپنا غلط مطلب نکالنے کی کوشش کرنا، یہ مفہوم قرآن پر واردات ہے. اس کی پہلے درجنوں مثالیں ہم پہلی قسطوں میں بیان کر چکے ہیں. آج صرف ایک آیت کے بارے میں گفتگو ہوگی جو کہ بڑے اہتمام سے پڑھی جاتی ہے، بیان کی جاتی ہے اور اس سے اپنا مطلب
ثابت کیا جاتا ہے. ہم قرآن مجید کی اسلوب کو دیکھتے ہوئے یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ خالق کائنات جل جلالہ کی حکمت کا اس میں تقاضا کیا ہے اور کس اسلوب میں اس آیت کو سمجھنا چاہیے اور کس اسلوب میں اس آیت کو بیان کرنا چاہیے. قل انما انا بشر مثلكم یوحا الی. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ اعلان فرما دیں کہ میں تمہاری مثل بشر ہوں, مجھ پر وحی کی جاتی ہے. یہ فرمان دو جگہ پہ موجود ہے, سورہ کہف کی آیت نمبر 110 اور سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 6, جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اعلان کرنے کا حکم دیا گیا تم یہ فرماؤ کہ میں تمہاری بشر ہوں. لفظ بشر پر جو تحقیق ہے اور مسئلہ نورانیت کی جو وضاحت ہے, یہ اس سے قبل ہمارے رمضان المبارک کا جو فہم دین کورس ہوتا ہے اس میں ہم اس پر اچھی خاصی گفتگو کر چکے ہیں. آج کی گفتگو صرف اور صرف اس آیت کی اسلوب کے لحاظ سے ہے جو معین کرے گی کہ بشر کا معنی کیا ہے اور بشر سے یہاں پر مراد کیا ہے. یہ آیت کچھ لوگوں نے اس لیے پڑھنے کا معمول بنایا کہ یہ ثابت کیا جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محض ایک سطحی انسان تھے اور ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں, اور وہ کسی طرح کی نورانیت سے متصف نہیں اور ان کی حقیقت نور نہیں. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کا انکار کرنے کے لیے اس آیت کو پڑھا جاتا ہے, اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے. آیت بھی صحیح ہے, ترجمہ بھی صحیح ہے, مگر اس سے یہ مطلب نکالنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں اور وہ نور نہیں, یہ مطلب اور یہ مفہوم اخذ کرنا یہ اللہ کے قرآن کے مفہوم پر ایک واردات ہے. خالق کائنات جل جلالہ کی ان آیات کا ہرگز یہ تقاضا نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور نہیں ہے, اور ہرگز ان آیات کا یہ تقاضا نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں ہے. لفظ بھی ٹھیک ہے اور ان کا ترجمہ بھی ٹھیک ہے, مگر جو مطلب لوگ اس سے نکالنا چاہتے ہیں اس مطلب سے نہ قرآن راضی ہے, نہ صاحب قرآن راضی ہیں, اور نہ ہی خالق کائنات راضی ہے. اسلوب کو دیکھ کر ہم سمجھیں گے کہ مطلب کیا ہے. جہاں تک لغت کی کتابیں مختا العین ہو یا ابن منظور کی لسان العرب ہو, ان کی میں تو واضح طور پر ویسے ہی وضاحت موجود ہے کہ بشر البشر هو الانسان, کہ بشر کا معنی انسان ہے, اور یہ لفظ مذکر پر بھی بولا جاتا ہے, مؤنث پر بھی بولا جاتا ہے. اور البشر ظاہر الجلد, بشر اسے کہا جاتا ہے جو ظاہر الجلد ہو, جس کی جلد پر نہ تو پر ہو نہ بال ہو, ظاہر جلد ہو یعنی ایسے بال جو اون کی طرح کے ہوتے ہیں, اس کو بشر کہا جاتا ہے. بشر کی تعریف لغت کی کسی کتاب میں یہ نہیں ہے کہ بشر وہ ہوتا ہے جو مٹی کا بنا ہوا ہو, یا بشر وہ ہوتا ہے جس کی حقیقت خاک ہو, بشر وہ ہوتا ہے جس کی حقیقت نور نہ ہو. لغت کی کسی کتاب میں بھی ایسی کوئی تعریف موجود نہیں ہے, اور قرآن مجید کا اسلوب بھی اس بات کی نفی کر رہا ہے کہ معین کر دیا جائے کہ بشر صرف مٹی کا ہی ہوتا ہے. بشر کی تعریف کا تقاضا ظاہر الجلد ہونا ہے, کا اس کی حقیقت نور ہو, کا اس کی حقیقت خاک ہو. ہم جیسے خاکی پتلے ظاہر الجلد ہونے کے ساتھ ساتھ ہماری حقیقت یہ مٹی ہے, اور رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ظاہر الجلد ہے, مگر ان کی حقیقت اللہ کا مخلوق نور ہے. خالق نور اور ہے اور نور مخلوق اور ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور
اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور سے یوں منفرد ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی کوئی جز نہیں، اس کا کوئی حصہ نہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو نور ہے اس پر جو نور کا اطلاق ہوتا ہے وہ نور مخلوق نہیں ہے، وہ نور خالق ہے۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نور کہا جاتا ہے تو یہ وہ نور ہے جو پیدا کیا گیا ہے، لہذا 200 میل کا فاصلہ فرق ہے زمین و آسمان سے زیادہ ان دو نورانیتوں کے درمیان، نور ہونے کے باوجود بھی کسی قسم کی اللہ کی ذات کے ساتھ نہ کوئی شراکت لازم آئے گی نہ کوئی مماثلت لازم آئے گی۔ محتشم سامین، جہاں تک پہلی آیت ہے جو سورہ کہف میں ہے، اس کا مطلب قل انما انا بشر مثلکم، اس سے پہلی آیت دیکھیں تو پھر مطلب سمجھ آئے گا جو آج سے صدیوں قبل محدثین اور مفسرین نے لکھا۔ یہ بر صغیر میں جب کچھ لوگوں نے اس اختلاف کو ظاہر کیا اور نور اور بشر کے مسئلے کو چھیڑا اور امت میں جو چیز تسلسل سے آ رہی تھی اس پر پھر کچھ لوگوں نے اعتراض کیا، ہم اس وقت کی بات نہیں کرتے، ہم 30ویں صدی میں چلے جاتے ہیں، 4ویں صدی میں چلے جاتے ہیں، 5ویں صدی میں چلے جاتے ہیں، صحابہ کی عقائد دیکھ لیتے ہیں اور پیچھے جو مفسرین ہیں ان کی تفسیریں پڑھ لیتے ہیں، ان میں سے ہر ایک کی سوچ کے مطابق وہی سوچ ہے جو آج سنی عقیدہ میں موجود ہے، اور پچھلی 10-11 صدیوں میں کوئی ایسی جڑ نہیں ملتی جس کا تعلق اس فکر کے ساتھ ہو جو آج رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کی نفی کرتی ہے۔ محتشم سامعین، اس آیت سے پہلے خالق کائنات کا یہ فرمان ہے قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر، قل اے میرے محبوب یہ فرما دیجئے کہ اللہ کے کلمات بہت زیادہ ہے، لو کان البحر مدادا، اگر سارے سمندر سیاہی بن جائے اللہ کے کلمات کو لکھنے کے لیے، لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی، فرمایا میرے رب کے کلمات ختم نہیں ہوں گے اور سارے سمندروں کی سیاہی ختم ہو جائے گی۔ یہ اس آیت کا ماقبل ہے، میرے محبوب آپ فرما دیں ان لوگوں سے کہ اگر میرے رب کے کلمات اتنے زیادہ ہیں، اتنے زیادہ ہیں کہ سارے سمندر سیاہی بن جائے تو پھر بھی میرے رب کے کلمات کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ اس آیت کا شان نزول کیا ہے، قرطبی میں ہے کہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، اہل تورات کو آپ نے یہ فرمایا، یہودیوں سے یہ کہا کہ تمہیں بہت تھوڑا علم دیا گیا، وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تمہیں تو تھوڑا سا علم دیا گیا، تو اس پر وہ سیخ پا ہوئے، کہنے لگے ہمیں تورات آتی ہے اور ہمیں بہت سے علوم آتے ہیں اور آپ ہمارے علم کو تھوڑا سا قرار دے رہے ہیں، اگر ہمارا علم تھوڑا ہے تو اس کے سوا کیا چیز ہے جس کو آپ علم کہہ رہے ہیں؟ تو خالق کائنات نے یہ آیت نازل فرمائی، میرے محبوب ان کو سمجھاؤ جو تورات کی کچھ سطریں پڑھ کے سمجھتے ہیں کہ اب علم سارا ختم ہو گیا اور ہم نے علم کے سمندر پی لیے ہیں، ان سے یہ فرما دو قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، میرے رب کے کلمات اتنے زیادہ ہے کہ سارے سمندر سیاہی بن جائے پھر بھی یہ ختم ہو جائیں گے، رب کے کلمات ختم نہیں ہوں گے۔ پس منظر تھا اس بشر والی آیت سے ماقبل جو آیت ہے اس کے نزول کا، کہ جس وقت تورات والوں کو یہودیوں کو یہ کہا گیا، اللہ کے قرآن نے یہ کہا وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تو وہ سیخ پا ہوئے اور انہوں نے کہا ہمارا علم تو بہت زیادہ ہے، اس کے سوا علم اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو خالق کائنات نے فرمایا تمہارا تو ایک قطرہ بھی نہیں اس سمندر کے مقابلے میں، لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تلفظ کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا، فرمایا اگر جتنے سمندر ہیں ان جتنے اور سمندر بھی لے آؤ پھر وہ بھی ختم ہو جائیں گے، میرے رب کے کلمات ختم نہیں ہوں گے۔ یہ اتنے علوم کا اظہار جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے کیا تو اب یہ ایک تصور اجاگر ہو رہا تھا کہ وہ اتنے سارے علوم جو ہے جن کے مقابلے میں تورات والوں کو علم قلیل کی وضاحت کر دی گئی کہ تمہارا علم قلیل ہے، وہ اتنے سارے علوم
اتنے وسیع علوم ہیں، وہ سارے کے سارے خالق کائنات جل جلالہ نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے ہیں یا نہیں دیے، آپ ان کو ذاتی طور پر جانتے ہیں یا نہیں جانتے، آپ نے جب ان کا حوالہ دیا ہے تو پھر ان کو جانتے بھی ہوں گے، آپ نے جب ان کا تذکرہ کیا ہے تو پھر ان کے بارے میں پوری طرح پتا بھی ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد عاجزی کا اظہار کرتے ہوئے فرما دیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان سے کہہ دو انما انا بشر مثلکم، میں تمہارے مثل بشر ہوں، معنی کیا ہوگا؟ فرمایا ما اعلم الا هو يعلمني، میں صرف وہی جانتا ہوں جو میرا رب مجھے عطا فرماتا ہے۔ یاد رکھنا اسلوب کو پیش نظر رکھتے ہوئے، اب یہاں پر پہلے کوئی ایسا دعویٰ ہی نہیں ہے کہ جس میں لوگوں نے کہا ہو تم تو خدا کے نور ہو، اور آپ نے فرمایا نہیں نہیں میں تو نور نہیں ہوں، میں تو بشر ہوں۔ ایسے ما قبل میں کوئی ایسی بات ہی نہیں چل رہی، ما قبل میں کوئی ایسا دعویٰ ہی نہیں ہو رہا، اور ما قبل کے اندر کوئی ایسا شان نزول نہیں ہے، ما قبل میں کوئی ایسا شان برود نہیں ہے، بات ان کے علم کی ہو رہی تھی۔ اللہ نے اپنے کلمات کی کثرت کا اظہار کر دیا، اور چونکہ وہ جس زبان سے اظہار ہوا ہے اس پر پھر اس علم کے ماننے اور جاننے کا جو ایک نشان ابھر رہا تھا، خالق کائنات نے فرما میرے محبوب اب عجزی کا اظہار کرتے ہوئے ان کو فرما دو کہ میں ان کو جانتا تو ہوں مگر خود نہیں، اللہ کے بتانے سے جانتا ہوں، کیونکہ میں خالق نہیں ہوں، میں مخلوق ہوں، میں بشر ہوں، میں صرف وہی جانتا ہوں جو میرے رب نے مجھے عطا فرمایا ہے۔ یہ تفسیر جو میں کر رہا ہوں یہ امام طبری نے کی، 320 ہجری کا جو زمانہ ان کا ہے، کتنا آج سے پہلے جب اس اختلاف کی کوئی جڑ موجود نہیں تھی، امام قرطبی نے کیا، یہی ترجمہ سارے متقدمین مفسرین نے کیا کہ جو سرکار اعلان کر رہے ہیں کہ میں بشر ہوں، اس کا معنی کیا ہے کہ لا اعلم الا ما يعلمني اللہ، میں صرف وہی جانتا ہوں جو خدا مجھے دیتا ہے۔ دوسرے مفسر بولتے ہیں الا ما علمني اللہ، میرا اور کوئی علم نہیں ہے، مجھے صرف وہی آتا ہے جو میرا خدا مجھے دیتا ہے، اور وہ کتنا ہے، کتنا دیتا ہے، کس انداز میں ہے، اس کا کوئی دائرہ ہے، اس کا کوئی اندازہ ہے، اس کی کوئی پیمانہ ہے۔ فرمایا فاوحا الى عبده ما اوحا، اللہ نے اتنا دے دیا ہے، اتنا دے دیا ہے کہ اس کا کوئی پیمانہ ہی نہیں ہے، اس کا کوئی معیار ہی نہیں ہے کہ جس سے بیان کیا جا سکے۔ فرما خالق کائنات کی عطا کے بغیر لوگوں میں کچھ نہیں جانتا، میں بشر ہوں، خود نہیں جان سکتا، مگر میرا خدا مجھے علم کے خزانے عطا فرمانے والا ہے۔ اب بشر کا معنی، تیسری صدی کا محدث مفسر، چوتھی صدی کا محدث، بلکہ صحابہ کے عقائد تک بشر میں کسی نے آج تک، یہ امت کی 11 صدیاں پورے چیلنج کے طور پر پیش کر رہا ہوں، کوئی مفسر ایسا نہیں، کوئی محدث ایسا نہیں جس نے اس مقام پر یہ کہا ہو انما انا بشر، کہ اس کی تفسیر یہ کی ہو کہ خلقت من تراب، لوگوں میں مٹی سے پیدا کیا گیا ہوں، میری حقیقت نور نہیں ہے، مجھے نور سے پیدا نہیں کیا گیا۔ پوری امت کی تاریخ چھان ڈالو، ایک مفسر کا بھی یہ قول نہیں ملے گا، کیونکہ آیت انکار کر رہی ہے، ما قبل کا اسلوب انکار کر رہا ہے، خالق کائنات کا قرآن جس بحث کو بڑھا رہا ہے وہ بات علم کے لحاظ سے ہے، اللہ کے کلمات کی کثرت کے لحاظ سے ہے۔ لہذا سرکار اپنی بشریت کا حوالہ دے کر یہ بتانا چاہتے ہیں، لوگوں جو اس زبان سے نکلتا ہے خود نہیں، اللہ کے دینے سے نکلتا ہے، کیونکہ جو خود بولے، جو خود رکھے، وہ الہ ہوتا ہے، وہ خالق ہوتا ہے، میں مخلوق ہوں، میں بشر ہوں، میں خود نہیں جانتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دینے سے جانتا ہوں، اس کی عطا سے جانتا ہوں، اور اس کی تعلیم سے جانتا ہوں۔ تو اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا اظہار کیا، یہ وہ اسلوب ہے قرآن مجید کا جس سے صرف یہ وضاحت مقصود ہے کہ لوگوں میں جو بیان کرتا ہوں تم حیران ہوتے ہو، کہیں عرش کی بات ہے، کہیں کرسی کی بات ہے، کہیں جنت کا تذکرہ ہے،
کوئی دوزخ کی خبر ہے، یہ ساری غیب کی باتیں تمہیں بتاتا ہوں، میں خود نہیں، مجھے خالق نہ سمجھ لینا، مجھے الہ نہ مان لینا، میں الہ کا بندہ ہوں اور وہ مجھے عطا فرماتا ہے۔ کتنی عظمت ہے، کتنی فضیلت ہے، اور اسلوب کس بات کو معین کر رہا ہے، اور جو مفہوم آج کا یہ شخص نکالنا چاہتا ہے، خدا کی قسم اسلوب قرآن اس کا ایک فیصد بھی اس کی اجازت نہیں دیتا۔ قرآن مجید کا اسلوب معین کر رہا ہے کہ جو بحث قبل میں چھڑی ہوئی تھی، اس کے جواب میں جب فرمایا کہ میں بشر ہوں، مطلب یہ بنا کہ میں خالق نہیں ہوں کہ خود جانوں، میں الہ نہیں ہوں کہ خود یہ علم رکھوں، میں تو اس کا بندہ ہوں اور وہ علم دیتا ہے تو میں بولتا ہوں۔ اس واسطے زمخشری نے تو کشاف میں لکھا، پانچویں صدی ہجری کی جو تفسیر ہے اس میں یہاں تک لکھ دیا، یہ آیت جس کو کچھ لوگوں نے آج یوں وظیفہ بنایا کہ سرکار کی نورانیت کا انکار کیا جائے، اس آیت کے بارے میں تو پاک محبوب علیہ السلام کا یہ فرمان ہے، من قرأ هذه الآية عند مضجعه، جو شخص روزانہ سوتے ہوئے اس آیت کی تلاوت کر لے، کان لہ نور، اسے اللہ نور عطا فرمائے گا۔ جس کو بشریت کو بیان کرنے کے انداز میں آج کا کوئی گمراہ انسان سرکار کی نورانیت کی نفی کر کے بول رہا ہے، اس آیت کا تو اتنا بڑا فیض ہے، اتنا بڑا فیض ہے کہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں جو اس کو روزانہ پڑھے گا اللہ اسے بھی نور عطا فرما دے گا۔ اب پڑھنے والے کی نیت پر مدار ہے کہ وہ اسے سرکار کی نہ سمجھ کے پڑھتا ہے یا بغض و عداوت سے پڑھتا ہے۔ یہ تو اللہ کا قرآن ہے اور یہ بھی سرکار کی منقبت ہے، سرکار کی نعت ہے، سرکار کی فضیلت ہے، کتنی بڑی فضیلت ہے۔ فرمایا میرا امتی جو یہ شخص یہ رات کو پڑھ کے سو جائے گا، کان لہ نور، اس کے لیے نور ہوگا، کیسا؟ فرمایا یتلو، اس سے روشن ہو جائے گا، منہ الی البیت المعمور، اس پڑھنے والے سے لے کر بیت المعمور تک جتنی فضا ہے ساری نور سے روشن ہو جائے گی۔ ایسے بشریت تو خاکیوں کو بھی نور دے رہی ہے، فرمایا جو پڑھے گا اس کو اتنا نور ملے گا، بیت المعمور تک ساری فضا روشن ہو جائے گی، اور یہ کس روشنی ہوگی؟ فرمایا حشوہ الملائکۃ یصلون علیہ ویستغفرون لہ، فرمایا یہ اس کے چارپائی سے لے کر بیت المعمور تک جو ساری فضا روشن ہو گئی ہے، یہ کیسی روشنی ہے؟ فرمایا یہ فرشتوں کے چہروں کی روشنی ہے، فرشتے ہیں، ان کی روشنی ہے، ان کے چہرے چمکتے ہیں، وہ کیوں آئے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ فرمایا جو یہ آیت پڑھ کے سو جاتا ہے جب تک بیدار نہیں ہوتا، وہ سارے فرشتے اس کی مغفرت کے لیے دعائیں مانگتے رہتے ہیں۔ کیسا قصیدہ ہے اور کیسی اس میں عظمت ہے۔ فرمایا سونے والے کو نور ملتا ہے، اس کے لیے نور ہے، بیت المعمور تک فضا منور ہو جاتی ہے، اور فرشتے آ جاتے ہیں، یہ سو رہا ہے، اپنی نیند پوری کر رہا ہے، مگر اس کو خالق کائنات جل جلالہ نے اس نور والی آیت کے صدقے میں ایسی نورانیت دی ہے کہ وہ سو رہا ہے مگر اللہ کے فرشتے اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ یہ میں نے صرف اختصاص سے مفہوم قرآن پر واردات کرنے والوں کے مقابلے میں آپ کو آسان سے طریقے میں یہ بات سامنے رکھی ہے، اور پورے شرع صدر سے کہتا ہوں کہ مجھے پورا یقین ہے قیامت تک اس اسلوب کا کوئی جواب نہیں دے سکے گا، کیونکہ اس سے قبل والی آیت کو کوئی اٹھا کے دوسری جگہ نہیں رکھ سکتا، جب وہ پڑھی جائے گی تو پھر یہ پڑھی جائے گی، اور جو اس کا اسلوب ہے اس کو مان کے اس آیت کا مطلب بیان کیا جا سکتا ہے، اور جو بھی اس اسلوب کو مان کے اس کا مطلب بیان کرے گا تو یہاں سے سرکار کی نورانیت کی نفی نہیں بلکہ عظمتوں کا ثبوت ہو جائے گا۔ دوسری آیت جو حامیم السجدہ میں ہے، قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد، فرما دو محبوب ان سے کہ میں تو تمہاری مثل بشر ہوں۔ اب مثلیت کا پہلی آیت میں پتا کیا چلا؟ فرما جیسے تمہیں اپنے آپ کچھ پتا نہیں چلتا، ایسے مجھے بھی اپنے آپ کو کچھ پتا نہیں چلتا، یہ جو میں فرش پہ بیٹھ کے عرش کی خبریں دیتا ہوں یہ میرے خدا کی مجھ پہ آتا ہے۔ اب اس میں فرمایا تمہاری مثل بشر ہوں، مجھ پر وحی ہوتی ہے،
کہ خدا ایک ہے. آج اس آیت کا ماقبل پڑھے, وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. ان لوگوں نے کہا, کن لوگوں نے؟ مشرکوں نے. جب سرکار نے ان سے کہا کلمہ پڑھو, خدا کو ایک مان لو اور مجھے اس کا رسول مانو, مجھ پہ قرآن نازل ہوتا ہے, تو انہوں نے یہ واضح الفاظ سنتے ہوئے جو کہ فساد سے بھرے ہوئے ہیں, بلانے سے لبریز ہیں اور بالکل عام فہم ہے اور انہی کی عربی زبان میں ہے, جب انہوں نے سنا تو انہوں نے کیا کہا؟ قلوبنا فی اکنہ, ہمارے دلوں پر تو پردے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا تم بولتے کیا ہو, اور ہمارے کانوں کے اندر جو ہے وہ ڈاٹ دیے ہوئے ہیں اور کوئی چیز اندر داخل نہیں ہوتی. آپ ایسے سر کپاتے رہتے ہیں, آپ کی تبلیغ ہمارے دلوں تک نہیں پہنچتی, دلوں کے پردے ہیں اور کانوں میں ڈاٹ دیے ہوئے ہیں, اور ہمارے اور تمہارے درمیان کئی حجاب ہے. یعنی یوں وہ اظہار کر رہے تھے جیسے اب بھینس کے سامنے کوئی تبلیغ کی جائے تو انسان اردو زبان میں اس کو سمجھا رہا تو وہ نہیں سمجھے, کسی گدھے کو آپ سمجھائیں تو وہ نہیں سمجھے گا, کیوں؟ اس کی زبان اور ہے, آپ کی زبان اور ہے. تو یہ مشرکین اس حد تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حوصلہ شکنی کرنا چاہتے تھے کہ آپ کی تبلیغ کا تو ہم پہ کوئی اثر نہیں ہوتا, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ کہتے کیا ہے, بولتے کیا ہے, لفظ کیا ہے, ان کا معنی کیا ہے. جب انہوں نے یہ کہا تو خالق کائنات نے فرمایا انہیں کہو انما انا بشر مثلکم, بے وقوفو میں بھی تو انسان ہی بول رہا ہوں, تمہیں انسان کی سمجھ بھی نہیں آتی, تمہیں بولتے انسان کا بھی پتہ نہیں چلتا, میں انسانوں انسان ہی تم سے بول رہا ہوں. تم کہتے ہو ہمارے دلوں پہ پردے ہیں اور ہمارے کانوں میں بات جاتی نہیں ہے اور ہمیں ترجمے کا پتہ نہیں چلتا اور ہمیں بات کا مفہوم نظر نہیں آتا. پر ماں کتنی بے وقوفی کی بات کرتے ہو, میں کوئی فرشتہ تو نہیں بول رہا, میں بھی انسان بول رہا ہوں. لا یمکنکم التلقی منہ, کہ جس فرشتے سے حاصل کرنا تمہارے لیے محال ہو, میں یوں نہیں ہوں, میں تو انسان تمہارے سامنے بول رہا ہوں, فرشتے سے حاصل کرنے کی صلاحیت تم میں نہیں ہے, ورنہ رسولوں کی ضرورت نہ پڑتی, فرشتے ہی آتے اور بتا دیتے. پر میں وہ تمہارے اندر استعداد نہیں ہے, وہ تمہارے اندر اللہ تبارک وتعالیٰ نے قابلیت نہیں رکھی, پر میں وہ سارا ہمارے ذمے ہے. کہ خواہ بخاری شریف میں ہے کہ وہ جب وحی نازل ہوتی تھی تو صحابہ کہتے ہیں یوں ہے جیسے کسی پتھر پہ کوئی زنجیر رگڑی جا رہی ہو تو آواز پیدا ہوتی ہے, ایسی آواز پیدا ہوتی تھی, کبھی وہ شہد کی مکھیوں کی جو بھن بھناٹ ہوتی ہے ایسی آواز آتی تھی. اگر انسان کو خوش ہمیں نہ پڑتا کہ اس بھن بھناٹ کا مطلب کیا ہے, الف لام میم اس کو کبھی بھی سمجھ نہ آتا, ذالک الکتاب کبھی بھی سمجھ نہ آتا. یہ سرکار کی صلاحیت کا کمال ہے, وہ جو بھن بھناٹ تھی اس کو کلام بنایا ہے, اس کو کلام سمجھا ہے اور آگے سمجھا دیا ہے. پر میں اب بھی تمہیں سمجھ نہیں آ رہی, میں تو کوئی فرشتہ نہیں ہوں, میں نے فرشتے سے وصول کر لیا ہے, تم میں تقسیم کر رہا ہوں. انما انا بشر, لہذا یہ کیوں کہتے ہو کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی اور ہمارے کانوں میں پردے ہیں اور ہم پردے میں ہیں؟ بیننا و بینہ کا حجاب, آپ اور ہم میں کئی پردے ہیں. جیسے اب دیکھیں اس وقت جن بھی اس فضا میں ہیں, فرشتے بھی موجود ہیں, مگر نہ ہمیں جن نظر آتے ہیں نہ فرشتے نظر آتے ہیں, کیونکہ درمیان میں حجاب ہے, پردے ہیں, اور پردے بھی ہم سے پوشیدہ ہے. تو وہ یہ ڈر کر رہے تھے کہ تبلیغ کا ہم پہ اثر کیا ہوگا, آپ کوئی اور مخلوق, ہم کوئی اور مخلوق, گویا کہ کوئی آپس میں لینے دینے کی مناسبت ہی نہیں ہے, ہم کیسے فیض حاصل کریں اور آپ کیسے فیض تقسیم کریں, کوئی آپس میں مناسبت ہی نہیں ہے. فرمایا میرے خدا نے تو مجھے حرف مشدد بنایا ہے, پہلے کے ساتھ بھی پڑھا جاتا ہے, پچھلے کے ساتھ بھی پڑھا جاتا ہے, ادھر مخلوق میں شامل, ادھر اللہ سے واصل, خواص اس برزخ کبرا میں ہے حرف مشدد کا. پر میں ادھر سے اللہ سے ملتا ہوں وہاں تک پہنچتا ہوں جہاں جبریل بھی نہیں جا سکتے, اور ادھر بیٹھتا ہوں تو تم پہ راشا تاری نہیں ہوتا, ہنستا مسکراتا تم کو سب کچھ عطا کر دیتا ہو. یہ ما قبل ہے. اب کہاں اس بات کا تذکرہ ہے کہ کچھ قوم پیدا ہو گئی ہو مدینہ شریف میں جنہوں نے یہ کہا ہو کہ ہمارے پیغمبر تو خدا کا نور ہے, اور آگے سے یہ وحی آ گئی ہو کہ نہیں نہیں فرماؤ انما انا بشر, یہ نور کی بات نہ کرو, میں تو بشر ہوں. کہاں یہ شان نزول ہے؟ سورج مغرب سے طلوع ہو سکتا ہے, مگر خدا کی قسم اس بات کا ایک لفظ بھی ثابت نہیں کیا جا سکتا جو ایسا شان نزول ہو. جب ما قبل میں مراد یہ ہے مشرکوں کا ایک مغالطہ تھا اور ان کی ایک بے وقوفی تھی
اور وہ سرکار کی حوصلہ شکنی کرنا چاہتے تھے تاکہ یہ تبلیغ سے باز آ جائے کہ انہیں پتہ ہی کوئی نہیں چلتا تو میں تبلیغ کیوں کرتا ہوں. سرکار سے جب انہوں نے یہ کہا تو اللہ نے حوصلہ افزائی فرمائی, فرمایا لوگوں سے کہہ دو کہ کیوں دیوانے بنتے ہو اور جان بوجھ کے بے وقوف بن رہے ہو, میں تو شکل انسان میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں. انما انا بشر مثلکم, میں بھی زبان سے بولتا ہوں, کوئی تمہیں مکھیوں کی بھن بھناٹ سنائی نہیں دیتی, میں بھی تمہارے سامنے شکل انسان میں موجود ہوں, کوئی تو زنجیر چلتی ہوئی کی آواز سے تمہیں کلمات نہیں نکالنے پڑتے, لہذا کوئی بہانہ تمہارا منظور نہیں ہوگا اس واسطے کہ میرے خدا نے اپنے نور کو شکل انسان میں تمہارے پاس بیان فرما دیا ہے. دوسری بات یہ تھی انما انا بشر کے اندر اس مقام پر فرمایا جو کچھ میں دعوت دیتا ہوں وہ دعوت ایسی نہیں ہے جو عقول سے بالا تر ہو اور اس کی سمجھ نہ آئے, فرمایا جو میں بولتا ہوں اس پر عقلی دلائل بھی موجود ہے. میں جو کہہ رہا ہوں کہ خدا ایک ہے اور وہ موجود ہے, وہ اس زمین و آسمان کا خالق ہے, یہ جو بھی تھوڑی سی سوچ رکھتا ہے اور جس کی عقل کی بیٹری کچھ بھی چارج ہے وہ تھوڑا سا غور کرے تو اس کی عقل یہ نتیجہ دے گی کہ یہ زمین و آسمان خود نہیں چل رہا, یہ بہار کا آنا, خزاں کا آنا, موسم گرما کا آنا, سردی کا چلے جانا اور وقت معین پر سورج کا طلوع ہو جانا, غروب ہو جانا, ستاروں کی انجمن کا مسکرا جانا اور چاند جیسے خوبصورت گیند کا آسمان کے وسیع گراؤنڈ کے اندر ایک نظم و ضبط کے ساتھ چلتے رہنا, یہ ساری کائنات کا نظام جو ہے انسانی عقل بھی اس کو مجبور کرتی ہے کہ اس خدا کو مان لیا جائے, اس کا اعتراف کر لیا جائے. فرمایا میں کوئی ایسی بات نہیں کر رہا جو تمہاری عقل سے بالا تر ہو, میں چونکہ انسان کے لباس میں موجود ہوں وہ بات کرتا ہوں جو انسان کی عقل کے مطابق ہے. میں جو تبلیغ کر رہا ہوں یہ ایسی نہیں ہے کہ جس کو سمجھنے کے لیے کسی ملک کی ضرورت ہو, فرشتہ کی ضرورت ہو, ملکوتی طاقت کی ضرورت ہو. فرمایا نہیں ہے انسان, تیری عقل کافی ہے, سمجھ سکتی ہے. میں جو باس بادل موت کا تذکرہ کر رہا ہوں, یہ ساری باتیں جو تمہارے سامنے بیان کر رہا ہوں, یہ میری دعوت عقول سے بالا تر نہیں ہے, عقول کے مطابق ہے کیونکہ عقل سے نکل رہی ہے, عقل کی طرف جا رہی ہے. لہذا فرمایا قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی, اے لوگو میں تمہاری مثل بشر ہوں, میں بھی عقل رکھتا ہوں اور عقل سے یہ تم کو پیغام دے رہا ہوں اور جو دعوت دے رہا ہوں یہ تمہارے نصاب کے مطابق ہے, کیونکہ کوئی فرشتہ نہیں دے رہا, ایک انسان تمہیں دے رہا ہے. فکری واردات کرتے ہیں, ان کے پاس 100 میں سے 1% بھی ایسا کوئی شان نزول موجود نہیں ہے, ایسا کوئی اسلوب موجود نہیں ہے, ایسی کوئی طرز موجود نہیں ہے. قرآن مجید کی جب بھی یہ آیت سمجھی جائے گی تو قالو قلوبنا فی اکنہ کو پڑھنا پڑے گا کہ کیا ضرورت, کیا بات تھی, موقع کیا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ ہر ایسی بات کا کوئی نہ کوئی شان برود ہوتا ہے. اب ایک استاذ پڑھاتا ہے اور اس سے طالب علم وہاں پر سکول میں بلا تمثیل اپنے گھر کے خرچے مانگے تو وہ کہے میں تو صرف استاذ ہوں. اب اس کی یہ بات اگر منقطع کر لی جائے اور کہیں دیگر جگہ بیان کی جائے کہ وہ کہتا میں صرف استاذ ہوں, میں کسی کا باپ نہیں, میں کسی کا بیٹا نہیں, اور میں کسی کی مخلوق نہیں, میں کسی کا مرزوق نہیں, میں تو صرف استاد ہوں, تو اب یہ بات کتنی غلط بن جائے. صرف استاذ میں جو اس وقت وہ نفی کر رہا تھا تو اس پس منظر کو دیکھنا پڑے گا کہ کس کے لحاظ سے کہہ رہا تھا کہ میں صرف استاذ ہوں, نہ یہ کہ پوری ساری جہاد کے لحاظ سے وہ اعلان کر رہا تھا کہ میں اور کچھ بھی نہیں ہوں, میں نہ کسی کا بیٹا ہوں, نہ کسی کا باپ ہوں, میں تو صرف استاذ ہوں. ایسا ہرگز نہیں ہے. جب اسلوب آئے گا تو پھر مطلب کا پتا چلے گا. جو سرکار فرماری نما انا بشر ہوں, میں تو ماز بشر ہوں, تو پتا کرانا پڑے گا کہ کس کے مقابلے میں کہا ہے, ورنہ وہ تو رسول بھی ہے, ختم المرسلین بھی ہے, امام المرسلین بھی ہے, وہ شمس بھی ہے, وہ دعا بھی ہے, یاسین بھی ہے, طہا بھی ہے, صاحب قرآن بھی ہے, صاحب رمضان بھی ہے, بشیر بھی ہے, نذیر بھی ہے, سراج المنیر بھی ہے, وہ تو کروڑوں صفات سے متصف ہے. کیسے یہ ہو سکتا تھا کہ میں صرف بشر ہوں اور کچھ بھی نہیں؟ لہذا یہ جو حشر کیا انما انا بشر کہ میں صرف بشر ہوں, اس کے دیکھنا پڑے گا کہ ماں قبل میں بات کیا ہو رہی تھی. فرمایا میں بشر ہوں, فرشتہ نہیں ہوں, تم سے بولتا ہوں, سمجھاتا ہوں, مسئلہ بیان کرتا ہوں, اب تم بہانے کرتے ہو کہ یہ کسی دوسری مخلوق کا پیغام ہے. نہیں نہیں, فرمایا میں بول رہا ہوں اور بشریت کے انداز میں, بشریت کے لباس میں بول رہا ہوں. اب یہ بشری لباس کا جو اظہار کیا ہے
اس سے ہرگز خالق کائنات جل جلالہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کی نفی اس کی حکمت کا تقاضا ہی نہیں ہے. ورنہ پھر اگر یہ بھی بشر ہے تو پھر دیگر بشروں کو جب وہ چلتی زنجیر کی سمجھ نہیں آتی, اگر یہ بھی ویسے ہی بشر ہے تو پھر انہیں وہاں سے ذالک الکتاب کیسے سمجھ آ جاتا ہے؟ اگر یہ اس طرح کی مثل بشر ہے تو پھر درمیان میں فرشتے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر درمیان میں رسول کی ضرورت کیا ہے؟ ہر بشر وہ سمجھ لے, وہ آواز سمجھ لے, کیونکہ یہ جو ٹیلنٹ ہے, یہ جو صلاحیت ہے اور استعداد ہے, یہ صرف پیغمبر میں ہوتی ہے. اور وحی کے نزول کے وقت دو باتوں میں سے ایک کام ضرور ہوتا ہے, یا فرشتہ بشریت میں آتا ہے یا پیغمبر ملکوتیت میں چلا جاتا ہے, اور مناسبت پیدا ہو جاتی ہے, وہ فیض حاصل کر لیتے ہیں اور آگے پھر مخلوق میں بیٹھ کر اس فیض کو تقسیم فرما دیتے ہیں. متشمسان حضرات, اسلوب ذہن میں رکھیے, احادیث کے جو دلائل ہیں, صحابہ کے جو اقوال ہیں, لغت کے آئمہ کی جو تصریحات ہیں, وہ مستقل سبق ہے, مستقل باب ہے, اس کا تذکرہ کچھ دلائل کا ہو چکا. یہ صرف اسلوب کے لحاظ سے آپ اس آیت کو جہاں بھی کوئی پیش کرے اس کو پکڑ کے کہے کہ آپ مطلب اس کا بیان کر کے لاؤ, تو پورے قرآن مجید میں آپ کو کوئی بھی ایسا مقام نہیں ملے گا کہ جس سے آپ کے دعوے کی نفی ہو رہی ہو, بلکہ جس کو وہ آپ کے دعوے کی نفی قرار دیں گے اللہ کے فضل سے وہی سے آپ کا دعویٰ ثابت ہو جائے گا. تیسرا اہم مرحلہ اس مقام پہ یہ ہے کہ باقاعدہ مفسرین نے اس کو تواضع قرار دیا کہ یہ خالق کائنات جل جلالہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اظہار تواضع کے لیے حکم دیا, کیونکہ معجزات ایسے تھے کہ اگر فرن ساتھ یہ باتیں نہ آتی تو لوگ آپ کو الہ ماننا شروع کر دیتے. اتنے معجزات ہیں, اتنے معجزات ہیں, اتنے معجزات ہیں, اور اتنے رفعت ذکر ہے, اور اس انداز میں معجزات ہیں کہ وہ پرانا جو عیسائیوں میں بات نکل آئی تھی اس کا خدشہ تھا. خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا ساتھ یہ اظہار عز اور اظہار تواضع کے لیے اس بات کا اظہار کرتے رہو, اگرچہ میں مردوں کو زندہ بھی کر لیتا ہوں, ہاتھ پھیروں تو نگاہیں مل جاتی ہے, اگر میں صرف اشارہ کروں دل صاف ہو جاتے ہیں, میرے کہنے پہ سورج پلٹتا ہے, چاند کے ٹکڑے ہوتے ہیں, کنکریاں کلمہ پڑتی ہیں اور پتھر تیرنا شروع کر دیتے ہیں, مگر پھر بھی یاد رکھنا میں کسی لحاظ سے بھی الہ نہیں ہوں, الہ کا بندہ ہوں. یہ تواضع ہے. اب اگر یہ تواضع ہے تو صحیح, تواضع ہے تو صحیح کہ سرکار نے اپنے آپ کو بشر کہا اور قرآن مجید نے بشر کہا, تو پھر ہمارے کہنے میں بھی بار بار اس کا ورد کیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے. یہ مخالف کیمپ کی سوچ ہے, مگر یاد رکھیں ایک لفظ جو بطور عاجزی بولا جاتا ہے اس کا اظہار دیگر کے لیے درست نہیں ہے, خاص اسلوب کے اندر. اب دیکھیں آپ نے بڑی بزرگ شخصیت تھی اس کے پاس آپ گئے تو آپ نے ان سے کہا کہ میرے لیے دعا کیجئے, تو وہ کہتے میں تو بڑا گناہگار بندہ ہوں, میں تو بڑا گناہگار ہوں, میں کیا دعا کروں. اب انہوں نے اگرچہ وہ زمانے کا کتب کیوں نہ ہو, بازی یہ ہے کہ وہ یہ کہیں گے میں تو گناہگار ہوں. اب آپ سن لیں اور چار پانچ اشتہار لگوا دیں کہ وہ فلاں گناہگار صاحب یہاں آ رہے ہیں اور ان کا مرتبہ یہ ہے کہ وہ گناہگار ہے اور انہوں نے خود اپنے آپ کو گناہگار کہا ہے, تو کیا یہ جائز ہوگا؟ عقل اجازت دیتی ہے کہ جس کو آپ نے اتنا عظیم سمجھا اور اس نے اپنے آپ کو معاذ اللہ اس انداز میں جب اپنی عاجزی کا اظہار کیا, اپنے تواضع کا اظہار کیا, میں تو فقیر ہوں, میں تو گناہگار ہوں, اب ان کا اپنی زبان سے کہنا اس کی اور حیثیت ہے اور آپ کا اس کو اخبار بنا لینا اس کی اور حیثیت ہے, ان کا کہنا اس کا اور مطلب ہے, آپ کا اس کی آگے تشہیر کرنا اس کا اور مطلب ہے. جب جا بجا پوری امت کے مفسرین نے تواضع کا قول کیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تواضع کے اظہار کے لیے یہ فرما رہے تھے بشرم مثلکم, تو پھر تواضع کے لفظ کا یہ تقاضا ہے کہ انہیں تو حق پہنچتا ہے کہ وہ یہ بولیں, مگر ہمیں حق نہیں پہنچتا کہ ہم بار بار انہیں اس بات کا حوالہ دیں کہ آپ بھی ہمارے جیسے ہی ہیں. معاذ اللہ, تواضع کے الفاظ کا بولنا اور اس کا تواضع ہونا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ کمال ہے, انہوں نے اتنے بلند مقام کے باوجود اپنے آپ کو یہ کہہ دیا اللہ کے کہنے پر, اس تواضع کا اظہار کر دیا. لیکن سننے والوں کے لیے یہ جائز نہیں ہے,
کہ اس توازو پر ہی پکی ہو جائے اور کہ یہی مرتبہ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، وہ بس معاذ اللہ ڈاکیے کی طرح آئے تھے اور ہم جیسے ہی ہیں اور کچھ کر نہیں سکتے اور دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے اور معاذ اللہ ہزاروں بکواسات، یہ سارے اس مقام عزت کو اسی پر حوالہ بنا لینا یہ بہت بڑی جسارت ہے، بے ادبی ہے، اور ایک عقل سلیم بھی کسی بندے کو اس کی اجازت نہیں دیتی۔ یاد رکھیں یہاں دو باتیں بڑی قابل غور ہیں، کہ یہ آیات کوئی شخص پڑھتا ہے تو اس کے پیچھے پڑھنے کے پیچھے محرک کیا ہے، کیوں پڑھتا ہے، درس دیتا اسی کا دیتا ہے، تقریر کرتا اسی کی کرتا ہے، پیچھے محرک کیا ہے، کیوں یہ کرتا ہے، جہاں بیٹھتا ہے یہی آیت پڑھتا ہے، جہاں بولتا ہے یہی بولتا ہے، پیچھے محرک کیا ہے؟ اگر محرک یہ ہو کہ یہ ظاہر کرنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو الہ بنا لیا گیا ہے اور آپ کو اللہ سمجھتے ہیں لوگ، اور لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ وہ انسان تھے اور لوگ جو ہے ان کو خدا اور الہ سمجھتے ہیں، لہذا اب سوال ہو گیا کہ کیا وہ الہ ہے یا انسان ہے؟ اس جواب میں بولنا کہ وہ انسان ہے بشر ہے یہ ایک واقعے کی ضرورت اور اس بولنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن یاد رکھیں اگر یہ ضرورت ہے ہی نہیں، ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ وہ فرشتے نہیں تھے وہ انسان تھے، وہ خدا نہیں خدا کے بندے تھے، اور ہر طرف یہ عقیدہ جلوہ گر ہے اور کسی نے یہ جسارت ہی نہیں کی کہ انہیں الہ کہے، انہیں الہ کی جز کہے، انہیں خالق کائنات جل جلالہ کا بیٹا کہے، ایسی کوئی ضرورت موجود ہی نہیں ہے، ایسا کوئی عقیدہ موجود ہی نہیں ہے، تو اب بیان کرنے کا پیچھے سبب کیا ہے؟ ہر جگہ اس کو بیان کیا جاتا ہے تو صرف یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ ان کا جو بلند و بالا مقام نقش دل پہ موجود ہے اور عوام انہیں ما فوق الفطرت ایک انسان سمجھتی ہے، اور اتنا ما فوق الفطرت کے خیال بھی وہاں تک نہیں پہنچتا، اور ہم نے کوشش کر کے معاذ اللہ انہیں ایک سچی سا انسان ثابت کرنا ہے کہ وہ بھی ہم جیسے ہی ہیں اور کوئی فرق ہی نہیں ہے۔ یہ نیت جو ہے، اس نیت کی بنیاد پر اگر کوئی اگرچہ قرآن کی آیت پڑھ رہا ہے، اسے ایک حرف پہ دس نیکیاں نہیں سو گنا ہو جائے گا۔ نیت محرک یہ پیش نظر ہے۔ کچھ لوگ اس غلطی میں آ جاتے ہیں، جب ایک لفظ ہے تو بولنے میں حرج کیا ہے، لفظ ہوتا ہے مگر بولا نہیں جاتا، کیا یہ سب کا عقیدہ نہیں ہے کہ خنزیروں کا خالق بھی خدا ہے؟ مگر آج تک کسی نے تعریف کرتے ہوئے یہ کہا ہے الحمدللہ یا خالق الخنازیر، اے خنزیروں کے خالق میں تیری تعریف کرتا ہوں۔ حقیقت ہے کہ وہ خنزیروں کا بھی خالق ہے، وہ کتوں کا بھی خالق ہے، مگر تعریف تو یہ ہے کہ کہا جائے میں رب محمد کی تعریف کرتا ہوں۔ یاد رکھ لیں، آیات حق ہیں، پڑھنا بھی حق ہے، مگر محرک کیا ہے؟ تلاش کر لو، تلاش کرو چور کو، کھوج لگا لو پیچھے سبب کیا ہے۔ اگر کوئی واقعی ایسا موقع آ جائے کہ کوئی شخص ڈٹا ہوا ہو کہ نہیں نہیں وہ خدا ہے وہ الہ ہے، آپ پڑھے آیت، نہیں وہ بشر ہے انسان ہے، لیکن جب ایسا کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے، ان کو انسان ماننا یہ ایمان کی شرط اول ہے، اس کے بغیر دین آ ہی نہیں سکتا، بندہ مومن ہو ہی نہیں سکتا، مگر وہ جو انسان کامل ہیں معاذ اللہ انہیں کھینچ کے اپنے پاس بٹھانا اور اپنی منحوس شخصیتوں کے ساتھ ان کی مماثلت اور ہمسری کرنا، یہ ہرگز ایمان کا تقاضا نہیں ہے، یہ گستاخی ہے، یہ توہین ہے۔ اگرچہ ان کا بشر ہونا اور عظمت والا کمال بشر ہونا ان کی ایک فضیلت ہے، مگر اس کے بیان کا بھی موقع ہونا چاہیے، اور بیان کے سبب کا پاک ہونا چاہیے، نیت کا صاف ہونا چاہیے۔ اب یہ کیا حقیقت نہیں ہے کہ اللہ خنزیروں کا بھی خالق ہے، مگر اس کی تعریف کرتے ہوئے یہ کہا جاتا ہے میں اس خدا کی تعریف کرتا ہوں جو رسولوں کا خدا ہے، جو پیغمبروں کا خدا ہے، جو صدیقوں کا خدا ہے، جو شہیدوں کا خدا ہے، جس نے بندہ مومن کو ایمان دیا ہے، جس نے بندہ مومن کو تقویٰ دیا ہے، جو کھانے کو دیتا ہے، جو پینے کو دیتا ہے، جو رب ہے، جو رحیم ہے، یہ اس کے ہزاروں صفات اور بھی ہیں، تو انہیں ذکر کیا جائے گا، وہ جو دیگر صفتیں ہیں بھی، مگر چونکہ ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے بیان کرنے کی، لہذا حق ہونے کے باوجود
بندہ بیان نہیں کرے گا. ہاں اگر کوئی ایسا مرحلہ آ جائے کوئی کہہ دے کہ خنزیر کسی اور نے پیدا کیے ہوئے ہیں تو اب آپ ضرور کہیں کہ نہیں خنزیر بھی میرے خدا نے پیدا کیے ہیں. یہ ہوتی ہے حکمت, یہ ہے تقاضا حکمت کا, اسلوب کا یہ تقاضا ہے کہ ضرورت کیسی ہے, وقت کیسا ہے, معاملات کیسے ہیں. لہذا آج یہ لوگ جن کو صرف یہ آیت آتی ہے اور معاذ اللہ بار بار اس کی رٹ لگا رہے ہیں ان کے محرک تلاش کرو کیا وجہ ہے ایسا کیوں کہتے ہیں. وجہ صرف یہ ہے کہ شیطان سے معاہدہ کر بیٹھے ہیں کہ ہم نے ان کی عظمت کو معاذ اللہ پست کرنا ہے, اور وہ اگر ہم اپنی طرف سے کچھ کہیں گے لوگ مانیں گے نہیں, قرآن کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور پھر ان کی عظمت عام سطح انسان تک کھینچ کے لانے کی کوشش کریں گے. معاذ اللہ ان کی اپنی یہ گندی سوچ اور اس پر یہ بات استوار ہو رہی ہے. لیکن مٹ گئے, مٹتے ہیں, مٹ جائیں گے آدا تیرے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. اب لفظ بشر کو, لفظ بشر کو محبوب علیہ السلام کی عظمت کم کرنے کے لیے استعمال کرنا یہ مفہوم قرآن پر واردات ہے, اور اسے حق بیان کرنے کے لیے استعمال کرنا یہ قرآن مجید کا اپنا تقاضا ہے. محتشم سن حضرات, اس واسطے ہر بات کو اس کی اسلوب کی روشنی میں اور اس کی جو علل اور محرکات ہیں ان کی روشنی میں دیکھیں گے, سارے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے. اب یہ کتنی واضح سی بات سامنے آ گئی, میں نے جتنے اسلوب بیان کیے, ہر آیت جہاں یہ ذکر ہے اس کا ماقبل پڑا, اور یہاں وہ ایسا کوئی جھگڑا ہی نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے بشر کا یہ معنی کیا جائے کہ بشر وہ ہوتا ہے جو مٹی کا بنا ہو, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو ماقبل میں جس کا جواب دینے کے لیے آیت کو نازل کیا گیا اس چیز کو سامنے رکھیں گے تو پھر پتا چلے گا کہ بشریت کیا ہوتی ہے اور سرکار نے کس بات کا اظہار فرمایا ہے. اس بات پر تفصیلی گفتگو ہمارے مختلف دروس میں اور موضوعات میں پہلے ہو چکی ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں قرآن و سنت کا سوز اور تندرست فہم حاصل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور اسے آگے تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. باخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.